پازیٹیو انرجی، روشنی، حرارت و حرکت، ہیلنگ اور مغناطیسیت ایک ہی توانائی کے مختلف پہلو ہیں۔ مادے کی طرح توانائی بھی وحدت الوجود کی مظہر ہے، بلکہ خود مادہ بھی توانائی کی ہی ایک شکل ہے۔ روحانی اسکالر اپنے کالموں میں جا بجا نور کا تذکرہ کرتے آئے ہیں۔ کیا اس تکرار سے اندازہ نہیں ہوتا کہ آدمی کی اصل نوری ہے؟ علامہ اقبال کا مشہور شعر ہے کہ عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی جہنم بھی، خاکی اپنی فطرت میں نہ نوری ہے نہ ناری ہے۔ مگر یہاں نور سے مطلب وہ مادی نور نہیں جس کا تجربہ روحیت کے طالب علم کو ہوتا ہے، بلکہ نور یقین و ایمان مراد ہے۔ پازیٹیو انرجی کی مشق کرنے والے ایک طالب علم اپنا تجربہ بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں، جب پازیٹیو انرجی کے ساتھ ہم آہنگ ہوتے ہیں تو ایسا لگتا ہے جیسے نور میں نہا گئے ہیں۔ صبح کے وقت مشق کرنے سے آنکھوں کے سامنے روشنی ہی روشنی پھیل جاتی ہے، جیسے کسی نے سرچ لائٹ جلا دی ہو۔ آنکھیں بند ہوتی ہیں مگر لگتا ہے ہر چیز صاف نظر آ رہی ہے۔ آپ سمجھے یہ کیا کرشمہ ہے؟ آنکھیں بند ہونے پر کوئی شخص کس طرح دیکھ سکتا ہے؟ در حقیقت یہ کرشمہ پازیٹیو انرجی کا ہے۔ اس پازیٹیو انرجی انسان کے اندر چھپی ہوتی ہے۔ بعض علماء نے پازیٹیو انرجی کو روحانی طاقتوں کا مرکز بھی کہتے ہیں۔ اس پازیٹیو انرجی کے مشق کے ذریعے انسان کی خوابیدہ قوتوں کو بیدار کیا جاتا ہے۔ پازیٹیو انرجی کے ساتھ ہم آہنگ ہونے والے پاک و پاکیزہ خیالات کے حامل ہو جاتے ہیں۔ لیکن اس پازیٹیو انرجی کے ساتھ ہم آہنگ ہونے کے لیے استاد کی لازمی اجازت ہے، یعنی آپ پہلے کسی پازیٹیو استاد سے سیکھ لیں پھر کریں۔ جہاں اس پازیٹیو انرجی سے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں، وہاں بے شمار ایسے لوگ بھی نظر سے گزرے جن کو اس پازیٹیو انرجی کے بارے میں علم نہیں ہے اور وہ بہت سی پریشانیوں سے گزر رہے ہیں۔ اگر وہ بھی ان لوگوں کی طرح پازیٹیو انرجی کا استعمال کریں تو وہ اپنی ذہنی اور جسمانی نفسیاتی کیفیات کو بہتر کر سکتے ہیں۔ اچھے استاد کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ آپ کی مناسب رہنمائی کرتا رہے۔ آپ دنیا کے کسی گوشے میں ہوں، آپ یہ سب کچھ حاصل کر سکتے ہیں۔ در حقیقت جس طرح آگ تر اور خشک دونوں کو جلا دیتی ہے، اس طرح پازیٹیو انرجی نفس انسانی کے تمام ممکن قوتوں کو متحرک کر کے انسان کو کیا سے کیا بنا دیتی ہے۔ اس سے انسانی صلاحیتوں کو بیدار کرنے میں مدد ملتی ہے اور انسانی منفی قوتوں کو بھی کنٹرول کرتی ہے، اور رفتہ رفتہ ذہن اتنا مثبت ہو جاتا ہے کہ منفی خیالات ختم ہو جاتے ہیں۔ جب ہم اندرونی کایا پلٹ کی بات کرتے ہیں تو یہ جذبات کی سطح کا ذکر ہوگا۔ اندرونی کایا پلٹ یا تبدیلی کی ایک نوعیت تو وہ ہے جو بڑھتی عمر کے ساتھ قدرتی طور پر خود ہی واقع ہو جاتی ہے، اور دوسری وہ جو خارجی حالات کے ذریعے عمل میں آتی ہے۔ اس طرح کی اندرونی کایا پلٹ تو خود بخود ہو جاتی ہے۔ دوسری قسم کی کایا پلٹ حقیقت میں لانے کے لیے کاوش کرنا ہوتی ہے، اور یہ ہم اصل میں کرنا چاہتے ہیں۔ اپنی مرضی سے اپنے آپ کو بدلنا چاہتے ہیں۔ ہمارا موضوع یہ ہے کہ آج کی زندگی کو مشکلوں اور مسائل کے باوجود خوشی اور سکون کے ساتھ کیسے گزاریں۔ یہ کرنے کے لیے جن بڑے مسائل سے ہمیں نمٹنا پڑتا ہے وہ ہے غصہ، نفرت، خوف، حسد، شک شبہ، احساس تنہائی، ذہنی دباؤ وغیرہ۔ ان سب کا تعلق ہمارے بنیادی ذہنی رویے سے ہے، اور یہ پیدا ہی اس لیے ہوتے ہیں کہ ہم اپنے ذات پر بہت زیادہ مرکوز ہو جاتے ہیں، اپنے آپ کو ہی دیکھتے ہیں۔ ان چیزوں کا سامنا کرتے ہوئے ہمارے لیے ہمارا نفس سب سے زیادہ اہمیت رکھتا ہے، اور اس سے حسد پیدا ہوتا ہے۔ اپنے آپ کو اتنا عزیز رکھنے سے ذرا سی الجھن غصہ دلا دیتی ہے، اور غصے سے خوف پیدا ہوتا ہے۔ ہمیں دوسروں کی پرواہ نہیں ہوتی، ہم صرف اپنی پرواہ کرتے ہیں۔ ہم یوں سوچتے ہیں کہ دوسرے لوگ بھی صرف اپنے ہی بارے میں سوچتے ہیں، اور انہیں بھی یقیناً ہماری کوئی پرواہ نہیں ہے۔ اس سے ہم خود کو تنہا محسوس کرنے لگتے ہیں۔ ہم سوچتے ہیں کہ میں دوسروں پر بھروسہ نہیں کر سکتا، اور یوں ہم ان پر شک کرنے لگتے ہیں جو ہمارے سامنے ہیں، جو ہمارے پہلو میں ہیں، بلکہ وہ جو ہمارے پیچھے ہیں۔ ہم اس معاملے پر غور کرتے ہیں تو یہ ظاہر ہے کہ بنیادی طور پر انسانی فطرت ایسی ہے کہ ہر شخص دوستی کی قدر کرتا ہے۔ اگر ہم دوستی کا ہاتھ بڑھائیں تو اکثر لوگ ایک مثبت تعلق ظاہر کرتے ہیں، رہے وہ منفی جذبات جن سے تشویش وغیرہ پیدا ہوتی ہے۔ تو ان کا مقابلہ کرنے کے لیے اور روک تھام کے لیے ہمیں کچھ اور بھی کرنا ہوتا ہے، وہ ہے پازیٹیو انرجی۔ جیسا کہ مثال کے طور پر کمرہ زیادہ گرم ہو جائے تو ہم درجہ حرارت کم کر دیتے ہیں، یا اگر تاریکی دور کرنی ہو تو سوائے اجالا کرنے کے کوئی اور طریقہ نہیں۔ جسمانی سطح پر یہ درست ہے کہ کسی چیز کے خلاف دوسری قوت استعمال کرنے سے تبدیلی لائی جاتی ہے، یہ قدرتی بات ہے۔ لیکن یہ صرف جسمانی سطح پر ہی درست نہیں ہے، ذہنی سطح پر یہی بات لاگو ہوتی ہے۔ سو ہمیں اپنے نقطۂ نظر یا تناظر کو درست کرنے کی ضرورت ہے۔ مثلاً اپنی ذات میں خود غرضی والے رویے یا شک و شبہ کی روک تھام کرنا، یا دوسرے کی فکر کرنا، دوستی اور مثبت رویے سے پیش آنا۔ عام طور پر ہم بیماری کی صورت میں جسم کا علاج کرتے ہیں، لیکن مادی جسم جس کے مزید دو حصے ہوتے ہیں کو بالکل نظر انداز کر دیتے ہیں۔ ویسے بھی مادی دوائیاں مادی جسم پر اثر انداز ہوتی ہیں۔ جو ہی مادی جسم تندرست ہوتا ہے ہم اسے ہی کافی سمجھ کر مطمئن ہو جاتے ہیں۔
लेकिन ये इलाज हकीकी नहीं है। मादी जिस्म गैर मादी जिस्म के बगैर काम नहीं कर सकता, इसी तरह गैर मादी जिस्म जिस्म के बगैर काम नहीं कर सकता। दोनों को इकट्ठे काम करना होता है, लिहाजा दोनों का सेहतमंद होना बहुत ज़रूरी है। एक जिस्म का इलाज करने और दूसरे को नज़रअंदाज करने से दोनों में अदम तवाज़ुन पैदा हो जाता है, जो मजमूई कारकर्दगी में जवाल का बाइस बनता है। लिहाजा बेहतर ये होता है कि दोनों का इलाज बैक वक्त किया जाए। ऐसा मादी अद्वियात से नहीं किया जा सकता, लेकिन पॉजिटिव एनर्जी से ये मुमकिन है। यही वजह है कि पॉजिटिव एनर्जी को लोग हासिल करना चाहते हैं और उससे फ़ायदा उठाना चाहते हैं। रहा जहनी सुकून और बेइत्मीनानी का मामला, तो ये इसलिए पैदा होते हैं कि हमारे तमाम नियत मोहरिक अमल एक शिद्दत के साथ अपने ही ऊपर मरकूज होते हैं। ये इंसान का हक है कि वो दुख से छुटकारा हासिल करे और खुशी पाए। अगर हम एक खुद गर्जी से सिर्फ अपने ही बारे में सोचते रहें तो जहन बहुत मनफी हो जाता है, फिर एक छोटा सा मसला बड़ा लगता है और हम अपना तवाजुन खो देते हैं। जब हम दूसरों के बारे में भी ये सोचें कि वो भी हमें अपने ही तरह प्यारे हैं, तो जहन खुलता है, फराग हो जाता है। इसका नतीजा ये होता है कि एक संगीन मसला भी इतना अहम नहीं रहता। सो इस अंदाजे नज़र से हमारे जज्बात में एक बड़ा फ़र्क पैदा होता है जो हम चीज़ों पर निगाह करने के लिए अपनाते हैं, ख्वाह ये नुक्ता नज़र अपने लिए हो या सारे इंसानों की खातिर। और हर किसी को मालूम है कि हर किसी को मुसर्रत और सुकून की तलाश है, लेकिन सुकून तलाश से किस तरह मिल सकता है? सुकून और आसानी तो सिर्फ उनको मिलती है जो आसानियाँ तकसीम करते हैं, जो मुसर्रतें बिखेरते फिरते हैं। अगर आपको सुकून की तलाश है तो लोगों में सुकून तकसीम करो, तुम्हें खुद ब खुद सुकून मिलेगा।